औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हर चंद फ़िरौन मिलोन को हक़ की दावत दी और अल्लाह रब ताला के पैगामात पहुँचाए, मगर फ़िरौन मिलोन ने ईमान लाना तो एक तरफ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इस दावत हक़ से बाज रखने के लिए बहुत किस्म के पापड़ बेलने शुरू कर दिए। आप अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की कोशिश भी कर डाली। जब देखा कि कोई तदबीर भी मूसा अलैहिस्सलाम को हक़ की दावत से नहीं रोक सकती, तो फिर फ़िरौन मिलोन ने अपने वज़ीरों के साथ मिलकर एक ऐसा भयानक मंसूबा बनाया। ऐसा भयानक मंसूबा कि बनी इसराइल इससे हिल कर रह गई। फ़िरौन मिलोन ने अपना हुक्म जारी किया कि बनी इसराइल के जितने बेटे हैं उन सबको मार डालो और उनकी बेटियों को ज़िंदा रखो और तमाम शोहरों और बीवियों में जुताई डाल दो और उनको ये भी बता दो कि देखो, हम काहिर हैं, मखहूर नहीं हैं, हम जब्बार हैं, मजबूर नहीं हैं, और हम सब दौलत वाले हैं, मुफलिस और कलाश नहीं हैं, और हम लोगों से मुकाबला कोई क्यों कर सकता है। ये सब बातें बनी इसराइल ने सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, ये सब मुसीबत हम पर तुम्हारी वजह से टूट रही है। आप अगर यहाँ ना आते तो फ़िरौन हमारे साथ ये कुछ हरगिज़ ना करता। फ़िरौन तो पहले भी हम पर जुल्म करता था, मगर तुम्हारे आने से हमारी तकलीफ़ें और मुश्किलात मज़ीद बढ़ गई हैं। ये जो सख्ती हम पर आ पड़ी है, ये सब तुम्हारी वजह से है। ये सब सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि जैसा कि कहा रब ताला ने कि मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अपनी कौम को कि तुम लोग अपने अल्लाह से मदद मांगो और फिर साबित कदम रहो। तहकीक ज़मीन है अल्लाह ताला की, जिसको वो चाहता है उसका वारिस बनाता है अपने बंदों में से, और आखिरत में अल्लाह ताला से डरने वालों को कामयाबी होगी। वो बोले, हम पर सख्त तकलीफ़ आ रही है तेरे आने से पहले, और जब तू आ चुका तो भी तकलीफ़ बदस्तूर रही। कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, वो वक्त बिल्कुल करीब आ चुका है कि तुम्हारा रब इस कौम को हलाक करेगा, यानी कि तुम्हारे दुश्मन को निस्तो नाबूद कर देगा, और फिर तुमको इस ज़मीन का वारिस बना कर खलीफा बनाएगा। फिर देखते हैं कि तुम लोग क्या करते हो। बस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हर साल फ़िरौन को और उसकी कौम को एक एक निशानी दिखाते गए और अल्लाह रब ताला के अज़ाब से भी डराते रहे, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और दी हमने मूसा अलैहिस्सलाम को 9 निशानियां ज़ाहिर में। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब अज़ाब खुदावंदी से उन काफरों को डराते थे तो वो कहते थे कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, अगर तू हमको इस अज़ाब से बचा लेगा तो हम तुझ पर ईमान ले आएंगे। चुनांचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने खुदावंद क़ुद्दूस से दुआ करते तो अज़ाब टल जाता, और फिर जब काफिर ये देखते कि आया हुआ अज़ाब अब हम पर से टल गया है तो फिर मुनकिर हो जाते और ईमान ना लाते। जैसा कि कहा रब ताला ने, और जिस वक्त पड़ता काफरों पर अज़ाब तो बोलते, ए मूसा अलैहिस्सलाम, पुकार हमारे वास्ते अपने रब को, जैसा कि सिखा रखा है तुझको तेरे रब ने। अगर तू उठावे हमसे ये अज़ाब, बेशक हम तुमको ज़रूर मानेंगे और फिर रुखसत भी कर देंगे तेरे साथ कौम बनी इसराइल को। फिर जब उठा लिया हमने उनसे अज़ाब एक वादे तक जो उन तक पहुंचा था, फिर वो अपने वादे से मुनकिर हो जाते थे और ईमान ना लाते थे और कहते थे कि हम हरगिज़ ईमान ना लाएंगे, और इसी तरह अहद शिकनी करते रहेंगे, और हम उनको निशानियां भी बड़ी से बड़ी दिखाते थे। चुनांचे रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, कहा रब ताला ने, और जो दिखाई हमने उनको निशानी सो वो दूसरी निशानी से बढ़कर होती थी, लेकिन बदबख्त ईमान ना लाए और पकड़ा हमने उनको अज़ाब में। शायद वो बाज आ जाए शिर्क से और कहने लगे मूसा अलैहिस्सलाम को कि ए जादूगर, पुकार हमारे वास्ते अपने रब को, जैसा कि सिखा रखा है तुझको तेरे रब ने, हम ज़रूर ईमान लाएंगे। और फिर जब उठाई हमने उन पर से तकलीफ़, तब भी वो अपने वादे को तोड़ डालते थे। और इसी तरह से मूसा अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को अपने रब की 9 निशानियां दिखाई और उनको हर तरह से डराते रहे, लेकिन इस कौम ने ईमान से बराबर इनकार ही किया।
ان 9 نشانیوں میں سے سب سے پہلی نشانی قحط سالی کی ہوئی جو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر نازل کی، جیسا کہ کہا رب تعالیٰ نے، اور پکڑا ہم نے فرعون والوں کو قحطوں اور میووں کے نقصان میں، شاید کہ کچھ نصیحت پکڑے، مگر غضب الہی 3 برس مصر میں رہا، اور پھر مصر میں کچھ بھی زراعت اور میوے پیدا نہ ہوئے۔ مارے بھوک اور پیاس کے لوگوں نے فرعون کے آگے گریہ زاری کرنی شروع کر دی۔ قوم کی گریہ زاری دیکھ کر اس ملعون نے 70,000 مہمانوں کو سرائے خانے میں بلا کر کھانا کھلایا۔ آخر پھر وہ تمام غلہ بھی ختم ہو گیا اور قحط بدستور جاری رہا، اور قحط سے لوگ سخت پریشان ہوئے اور بے اختیار ہو کر کہنے لگے کہ اے فرعون، جو ہم پر قحط آ پڑا ہے یہ سب موسیٰ علیہ السلام کی بد دعا سے ہے۔ یہ سن کر فرعون بولا کہ تم سب موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ اے موسیٰ علیہ السلام، یہ قحط کا عذاب تمہارا خدا ہم پر سے اٹھا لے تو پھر ہم تیرے خدا پر ایمان لے آئیں گے، جیسا کہ فرمایا رب تعالیٰ نے کہ پس جب پہنچی ان کو بھلائی کہنے لگے یہ ہمارے واسطے، اگر پہنچی ان کو برائی تو قصوروار موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ والوں کو۔ آخر قوم فرعون موسیٰ علیہ السلام کے پاس جا کر مکر و فریب سے رو رو کر کہنے لگی، اے موسیٰ علیہ السلام، اپنے خدا سے کہو کہ یہ قہر ہم پر سے دور کر دے، تب ہم سب آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ یہ سن کر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب تعالیٰ سے دعا کی، وہ قحط جاتا رہا، لیکن پھر بھی وہ مردود ایمان نہ لائے اور کہنے لگے کہ اے موسیٰ علیہ السلام، جو تو لاوے گا ہمارے پاس اپنی کوئی نشانی کہ اس سے تو ہم کو جادو کرے تو ہم تجھ پر ایمان نہیں لائیں گے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعائیں کی کہ جس کی وجہ سے ان پر اور بھی بہت سی بلائیں نازل ہوئیں، جیسا کہ کہا رب تعالیٰ نے کہ پھر ہم نے بھیجا ان پر طوفان می کا اور ٹڈی اور چیچڑی اور یعنی جوئیں اور مینڈک اور لہو۔ دیکھو کتنی نشانیاں جدا جدا، پھر تکبر کرتے رہے اور در حقیقت وہ لوگ تھے ہی گناہگار۔ تفسیر میں کچھ یوں لکھا گیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 40 برس فرعون سے مقابلہ رہا۔ اس بات پر فرعون بنی اسرائیل کو آزاد کر دے اور بنی اسرائیل کو ان کے وطن جانے دے، لیکن فرعون نے بنی اسرائیل کو آزاد کرنے اور اپنے وطن جانے کی اجازت نہ دی، بلکہ ادھر ادھر کے ہیلے سازیاں کرتا رہا۔ مجبوراً حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم فرعون کے لیے اللہ رب تعالیٰ سے بدعائیں کی، جس کی وجہ سے اس قوم پر بلائیں نازل ہوئیں، یعنی کہ دریائے نیل بہت چڑھ گیا، کھیت اور باغ اور گھر بہت تلف ہو گئے، اور ٹڈیاں سبزی کھا گئیں، اور پھر آدمیوں کے کپڑوں میں جوئیں کثرت سے پڑ گئیں، اسی طرح سے ہر چیز میں مینڈک پھیل گئے اور تمام پانی خون بن گیا۔ لیکن ان سرکش کافروں نے پھر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا رسول تسلیم نہ کیا اور برابر انکار ہی کرتے رہے۔ پہلا عذاب ان پر طوفان کا نازل کیا گیا۔ اس وقت لوگوں نے کہا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، اپنے رب سے دعا کر کہ ہمیں اس عذاب سے نجات دے، اور ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے یہ عذاب ہم سے اٹھا لیا تو ہم تجھ پر ایمان لے آئیں گے۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی، وہ طوفانی عذاب جاتا رہا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے سبزی اور زراعت بھی خوب پیدا کی۔ تب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قوم سے کہا کہ اب تم لوگ ایمان لے آؤ اور اپنا وعدہ پورا کرو۔ وہ بولے کہ ہم ہرگز تم کو خدا کا رسول نہ مانیں گے، کیونکہ یہ زراعت تو ہر سال ہمارا بت ہمیں دیتا ہے، یہ پیداوار کوئی تمہاری دعا سے نہیں ہوئی۔ پھر یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس ظالم قوم کے واسطے اپنے رب تعالیٰ سے بدعا کی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ٹڈیاں بہت کثرت میں پیدا کیں اور ان تک بھیجیں، جو ان کی تر و تازہ زراعت کو کھا گئیں۔ پھر جب یہ حال دیکھا تو کافر پھر تڑپ کر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ اے موسیٰ علیہ السلام، ہمیں ان ٹڈیوں کے عذاب و بلا سے نجات دلا دو۔
اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ہمارے لیے اپنے خدا سے دعا کرو، اگر تم ہمیں ان ٹڈیوں کے عذاب سے نجات دلاؤ گے تو ہم تم پر ایمان لے آئیں گے۔ اس ظالم قوم کی باتیں سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خدا سے دعا کی، چنانچہ ان پر سے ٹڈیوں کا عذاب جاتا رہا۔ پھر اس ظالم قوم نے کہا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، یہ عذاب تو تمہاری شومی سے آیا تھا اور ہم تو تم پر یقین نہیں لاتے اور نہ ہم تمہارے خدا پر ایمان لاتے ہیں۔ اس پر پھر موسیٰ علیہ السلام نے اس ظالم قوم کے واسطے بد دعا کی۔ اس کے نتیجے میں اس بدبخت قوم پر جوؤں کا عذاب آیا اور ہر شخص کے کپڑوں میں بہت کثرت سے جوئیں پڑ گئیں اور سخت پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ اور پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے اور ان سے درخواست کی کہ ہمارے بدن اور کپڑوں میں سے کثرت سے جوئیں پڑ چکی ہیں اور وہ ہمارے جسموں کو کھا رہی ہیں، ہم لوگ سخت پریشان ہیں، آپ اپنے خدا سے ہمارے لیے اس عذاب سے نجات کی درخواست کریں، تو پھر ہم آپ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے کہنے سے رب تعالیٰ سے دعا کی اور آپ علیہ السلام کی دعا کی برکت سے ان پر آئی ہوئی بلائیں جاتی رہیں۔ پھر ان کافروں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، یہ سارا کھیل تیرے جادو کا ہے، ہم ہرگز تجھ پر ایمان نہ لائیں گے، ہم تجھ کو نہیں مانتے، تو بہت بڑا جادوگر ہے، جیسا کہ کہا رب تعالیٰ نے۔ اور کہنے لگے کافر، اے موسیٰ علیہ السلام، جو تو لاوے گا ہمارے پاس نشانی کہ اس سے ہم کو جادو کرے، سو ہم تجھ کو نہ مانیں گے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے واسطے رب تعالیٰ سے بدعا کی، جس کی وجہ سے بے شمار مینڈک پیدا ہوئے کہ کوئی جگہ ان کافروں کی چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے کی خالی نہ رہی، تمام زمین مینڈکوں سے بھر گئی۔ اس طرح وہ پلید اس عذاب میں گرفتار ہوئے اور سخت عاجز آ گئے۔ اگر وہ ایک مینڈک کو مارتے تو بے شمار اور پیدا ہو جاتے۔ یہ حالت دیکھ کر سخت پریشانی کی وجہ سے تمام لوگوں نے فرعون کے پاس جا کر فریادیں کرنا شروع کر دی۔ فرعون کی قوم فرعون کے پاس جا کر کہنے لگی کہ ہم لوگ شدید عذاب سے تنگ آ گئے ہیں اور کسی طرح سے برداشت نہیں کر سکتے، اور کہنے لگے کہ ہم سب موسیٰ علیہ السلام سے سخت عاجز آ گئے ہیں، وہ ہم کو ہر ہفتے ایک نہ ایک بلا میں ضرور ڈالتا ہے۔ فرعون بولا کہ تم مت ڈرو، یہ تو اس کے جادو کے کھیل ہیں، بلکہ تم پھر اس کے پاس جا کر کہو کہ اے موسیٰ علیہ السلام، جب ہم تجھ کو مانیں گے کہ اب کی دفعہ تو ہم پر سے اس عذاب کو ہٹا لے یا اس عذاب سے ہمیں نجات دلا دے۔ تب موسیٰ علیہ السلام کے پاس جا کر ان لوگوں نے التجا کی۔ یہ سن کر پھر موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے دعا کی تو جتنے مینڈک تھے اللہ تعالیٰ کے حکم سے سب ختم ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سب کو پکار کر کہا موسیٰ علیہ السلام نے، اے قوم، اب تم ایمان لے آؤ اللہ رب تعالیٰ پر۔ اب پھر وہ قوم منکر ہو گئی، انہوں نے ایمان لانے سے انکار کر دیا اور جہنم کی راہ اختیار کی۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے مناجات کی تو پھر ان مردودوں منکروں کے پینے کے پانی دریا ندی سب لہو بن گئے۔ جب قوم بنی اسرائیل پانی پیتی تو پانی صاف ہوتا، اور اگر قوم فرعون پانی پیتی تو وہ لہو بن جاتا۔ یہ ایسا تکلیف دہ عذاب تھا فرعون کی قوم کے لیے۔ وہ بے حد عاجز ہوئے، فرعون سے جا کر کہنے لگے، اب تو ہم بہت سخت عاجز آ گئے ہیں، ہر طرف پانی لہو بن چکا ہے، ہم کسی جگہ سے بھی پانی نہیں پی سکتے اور نہ ہی کہیں استعمال کر سکتے ہیں، تمام پانی لہو بن چکا ہے۔ اپنی قوم کے لوگوں کی فریادیں سن کر فرعون ملعون بولا، یہ سب سحر سازی موسیٰ علیہ السلام کی ہے، لہٰذا پھر تم اس کے پاس جا کر کہو کہ اے موسیٰ علیہ السلام، اس دفعہ اگر اس عذاب سے تو ہمیں نجات دلا دے گا تو ہم تیرا دین ضرور قبول کر لیں گے۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر اس فرعونی قوم کے لیے دعا کی، اور پھر خدا کے حکم سے وہ ندی نالے دریا جو خون بن چکے تھے وہ سب پانی بن گئے۔ اور
फिर इसी तरह से हर बला मूसा अलैहिस्सलाम की बदुआ से इस कौम पर नाजिल होती थी, और जब जब वो कौम आफतों के घेरे में आती तो आहो पुकार करती हुई मूसा अलैहिस्सलाम के पास आती, ईमान लाने का वादा करते और दुआ का कहते कि हम पर से ये अजाब हटा लो, हम वादा करते हैं कि आप और आपके खुदा पर ईमान ले आएंगे। और जो ही इस कौम पर से अजाब टल जाता तो फिर मुनकिर हो जाते, जैसा कि कहा रब ताला ने, जब आन पड़ता उन पर अजाब तो बोलते, ए मूसा अलैहिस्सलाम, पुकार अपने रब को हमारे वास्ते जैसा कि तुझको सिखा रखा है। अगर तूने ये अजाब हमसे हटा दिया तो बेशक हम तुझको मानेंगे और रुखसत करेंगे कौम बनी इसराइल को तेरे साथ। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है कि फिर उठा लिया हमने उनसे अजाब एक वादे तक कि उनको पहुंचा था, तब वो मुनकिर हो जाते और हरगिज़ ईमान ना लाते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम ने अपने खुदा से बदुआ की, ए रब, तूने ही दी है फिरौन को और उसके सरदारों को जीनत, माल और दौलत की, और वो अपनी ज़िंदगी में लोगों को तेरी राह से बहकाते हैं। ए अल्लाह, तू इन लोगों का सब मालो दौलत इनसे मिटा दे, जैसा कि कहा रब ताला ने मूसा ने कहा कि ए रब, मिटा दे उनके माल और सख्त कर इनके दिलों को कि अब वो ईमान ना लाए जब तक कि देखें दर्दनाक अजाब को। बस इसके बाद रब ताला ने फरमाया रब ताला ने कि कबूल हो चुकी है दुआ तुम्हारी है मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम, तुम दोनों साबित रहो और मत चलो उनकी राह जो अनजान है। बस खुदा के हुक्म से फिरौन और उसकी कौम को के मालो मता, दिरहम और दीनार और मेवे सब पत्थर हो गए, यहाँ तक कि जो मुर्गियाँ अंडे देती थी वो भी ज़मीन पर गिरते ही पत्थर हो जाते थे। ये सब देख कर फिरौन की कौम ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरियाद की, ए मूसा अलैहिस्सलाम, ये चीज़ें पत्थर हो गई हैं। अगर ये सब चीज़ें जो पत्थर हो चुकी हैं अगर असली हालत में आ जाए तो हम तुझ पर ज़रूर ईमान ले आएंगे और तेरे दीन को ज़रूर कबूल कर लेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उन लोगों की इल्तिजाएं सुनी तो कहने लगे कि ए लोगों, मैं तुम्हारे कहने पर अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला वो तमाम चीज़ें असली हालत में ले आएगा। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सजदे में गिर पड़े और अपने परवरदिगार से उन लोगों के लिए खुलूस इल्तिजा की। आप अलैहिस्सलाम की दुआ और इल्तिजा से वो तमाम चीज़ें जो पत्थर हो चुकी थी फिर असली हालत में आ गई। चीज़ों के असली हालत में आते ही वो बदबख्त कौम फिर मुनकिर हो गई। ना सिर्फ आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह का रसूल मानने से इनकार किया बल्कि आप अलैहिस्सलाम को जादूगर भी कहना शुरू कर दिया, बावजूद इन 9 अलामात के। अव्वल असा, दूसरा यद बैज़ा, तीसरा तूफ़ान, चौथा कहत, पांचवा टिड्डी, छठा जुएं, सातवां मेंढक, आठवां लहू, नौवां हर चीज़ का पत्थर बन जाना। इतने मोजज़ों के बाद भी बदबख्तों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाना था और ना ही लाए। अल्लाह अकबर। लाखों दुरूद व सलाम हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल औलाद और तमाम अम्बिया पर, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पर और तमाम शुहदा, तमाम औलिया, तमाम बुज़ुर्गान दीन पर। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला हम सबको हक़ व सच के साथ चलने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार।